تیری چوکھٹ پہ منگتا تیرا آ گیا، تیری چوکھٹ پہ منگتا تیرا آ گیا۔ یا نور اللہ تعالی جس کے
حدیث میں آپ کے سامنے مختصر پیش کرتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا حضرت امیر سنی دعوت اسلامی نے دل کی دنیا کو سجاؤ. یاد ہے آپ کو؟ اب حضرت نے ایک اور ناشریف لکھی ہے, میں تو سائل ہوں کرم کا میری یاد ہے آپ کو دونوں نعت. اب اگر آپ کو ان دونوں نعتوں کا کمبینیشن دیکھنا ہو, ایسی حسین یہ پیشکش ہے کہ آپ کو حیرت ہوگی کہ آدھا مصرع یہاں سے آدھا وہاں سے, لیکن اتنا حسین کمبینیشن کہ لگتا ہے دونوں نعتوں کو جیسے شکر کو پانی میں گھول کے نہیں مکس کرتے ہیں تو کیسا میٹھا محلول بن جاتا ہے, ویسے یہ میٹھا محلول بن گیا ہے دونوں نعتوں کا کمبینیشن. تو میں اس کو پیش کرتا ہوں, آپ ریڈی ہو سننے کے لیے؟ ریڈی ہو سننے کے لیے؟ اور اچھا ہوگا کہ ہمارے برادری گرامی قاری راز الدین صاحب اس سے منتقل ہیں, تو اگر ہم اس کا نیا بھی انداز ہو جائے گا ان شاء اللہ. دل کی دنیا تو سجا آتا, دل کی دنیا تو سجا آتا, اپنی الوت میں جیا آتا, اپنی الوت میں جیا آتا, دل کی دنیا پہ منگتا تیرا آ گیا, تیری چوکھٹ پہ منگتا تیرا آ گیا.